लाशमैक जो कुछ भी करेगा वो मुसलमानों की भलाई और यहूदियों की फना के लिए करेगा, क्योंकि ये मेरा नजरिया हयात है। मैं बहुत जल्द बामल हो जाऊंगा। इसराइली इदारे जो जिम्मेदारी मुझे सौंपेंगे मैं उन्हें सरअंजाम देने के लिए निकलूंगा, लेकिन मेरा अमल वो होगा जो उन लोगों को नुकसान पहुंचाए। आप ऐसी कार्रवाइयों पर नजर रखिए। बस ये है मेरा मुकम्मल तारुफ। फिजा जैबी के चेहरे पर लर्जा तारी था। वो फटी फटी आंखों से मुझे देख रही थी। मैं उसे देखकर मुस्कुराया और मैंने कहा, ना मेरे बारे में तस्दीक करने की जरूरत है और ना ही कुछ ऐसे अल्फाज की जो मेरी तौसीफ में हों। अगर मुझे शक की निगाह से देखेंगी आप तो मुझे इस पर भी एतराज नहीं होगा। ये आपका हक है। असल में बस दिल चाहा कि सच्चाई से आपको अपने बारे में बता दूं, और ये सब कुछ बताने में मेरा कोई मफाद वाबस्ता नहीं है। फिजा जैबी देर तक सुकूत के आलम में रही। फिर उसने आहिस्ता से कहा, आपने मुझे बहुत बड़ा मकाम दिया है। अफसोस लाशमैक के नाम से मुखातिब करते हुए अब मुझे अच्छा नहीं लगता। क्या आप मुझे अपना असल नाम भी नहीं बताएंगे? जरूर, लेकिन एक वादा आपको एक मुसलमान की हैसियत से करना होगा। फरमाइए। मेरा ये नाम आप मंजर-ए-आम पर नहीं लाएंगे। इस सिलसिले में एक सवाल और करना चाहती हूँ। जी, आप जो कुछ कर रहे हैं हो सकता है वो आपकी नज़र में कोई बहुत बड़ी बात ना हो। आपके अंदर जिन जज्बों ने जन्म लिया है हो सकता है उसकी तकमील आप इतनी ही खामोशी से करना चाहते हो, लेकिन हमारे लिए आप जिस कदर काबिल एहतराम हैं वो हम जानते हैं। अगर मुझे अपनी तंजीम के लोगों को ये बताना पड़े तो क्या मैं उनसे भी गुरेज करूं? मेरे लिए ये बेहतर होगा, क्योंकि मेरा नाम अगर इसराइली तंजीमों के कानों तक पहुंच गया तो शायद आप इसे खुद सताई समझें, लेकिन हकीकत है कि वो मोहतात हो जाएंगे। इसका वादा करती हूँ ऐसा नहीं होगा। तब आप मुझे जहांगीर जमाल शाह के नाम से मुखातिब कर सकती हैं। फिजा जैबी अजीब सी नजरों से मुझे देख रही थी। फिर उसने कहा, अब आप मेरी निगाहों में एक और पुरस्रार किरदार बन चुके हैं। इससे पहले तो मैं आपके बारे में ये सोचती रही थी कि यहूदियों की नस्ल में ऐसा इंसानी जज्बा कहाँ से बेदार हो गया। वहाँ तो अंदाज़े फिक्र ही मुख्तलिफ है। किसी लड़की की इज्जत के तहफ़्फ़ुज़ का तस्वुर ही नहीं है इनके दिलों में। इनकी तारीख यही बताती है। फिर ये कैसा इंसान था जिसने एक लड़की, और वो भी मुसलमान लड़की, की इज्जत और जिंदगी बचाने के लिए अपने 8 हम नस्लों को कत्ल कर दिया। ये तरद्दुद तो दूर हो गया मेरा, लेकिन अब मैं ये सोचती हूँ कि जहांगीर जमाल शाह साहिब आपकी ये तमाम कार्रवाइयाँ तरह किस हद तक कारगर रहेंगी। मैं अपनी जात में दीवाना हूँ फिजा जैबी, और कोई बोझ कबूल नहीं कर सकता। अगर तंजीम मेरी खिदमत हासिल भी करना चाहे तो मेरे लिए मुमकिन नहीं होगा, क्योंकि मैं फिर वो ना कर सकूंगा जो मेरे दिल की तलब है। अब मेरा जिक्र छोड़िए, आप अपने बारे में बताइए। इतने अरसे बैरूत में रहकर आपने जो कुछ मालूम कर लिया होगा, मेरी कहानी वही है। इस सरजमीन से जिसकी मोहब्बत हमारे दिलों में रोशन है, मुझे भी इश्क है। हमारे घर हमसे छिन गए हैं। जमीन जो माँ की आगोश की मानिद होती है, और हमारे तमाम रास्ते अपनी माँ की आज़ादी के लिए जाते हैं। हम सब अपनी माँ की इस आगोश में जाने के लिए हमक रहे हैं, और एक ना एक दिन हम इन तूफानों को चीरते हुए आगोश मादर तक पहुँच जाएंगे। हम कुर्बानियाँ दे रहे हैं। हमने सब कुछ माँ के लिए कुर्बान कर दिया है। इस तक पहुँचना हमारा फर्ज अव्वलीन है। हमने अपने चेहरों से नकाबें उतार दी हैं, अपने जेवर फेंक कर राइफलें और स्टेन गन्ने संभाल ली हैं। एक दिन फलस्तीन आज़ाद होगा और हम अपने सर फिर दुपट्टों से ढक लेंगे। बस इतनी सी कहानी है हमारी। मैं खामोशी से फिजा का चेहरा देख रहा था। मैंने आहिस्ता से कहा, अब मुझे इजाजत दें फिजा, इस खुशखबरी के साथ कि जो तासुर आपके चेहरे से झलक रहा है वो एक दिन आपको आपके वतन में पहुंचा देगा। बैठिए कुछ देर। मुनासिब नहीं होगा फिजा, दोबारा राब्ते की उम्मीद रखूं? हाँ, मैं खुद भी आपसे मुलाकात करूंगा, लेकिन बहुत मोहतात होकर। आपको अंदाजा है कि मैंने जिस काम का आगाज किया है उसमें मुझे बेशुमार मुश्किलात का सामना है। अभी से मशकूक हो गया तो अपना फर्ज सर अंजाम नहीं दे सकूंगा। फिजा ने लरजती हुई आवाज में कहा, आपने मेरे दिल में एक खास मकाम छोड़ा है। आपकी जिंदगी के लिए हमेशा दुआएं मांगती रहूंगी, और इस आरज़ू को सीने में परवान चढ़ाती रहूंगी कि दोबारा आपसे मुलाकात हो। कुछ देर के बाद मैं वहाँ से उठ गया। फिजा से मुलाकात ने दिल में अजीब से तासुरात पैदा कर दिए थे। एक गंभीर सी कैफियत पैदा हो गई थी। वापस पहुंचा तो मिस्टर रोबन इंतजार कर रहे थे। बहुत खुश नजर आए थे। हेलो सर, मैंने कहा, और वो मेरे करीब आ गए। मुझे गौर से देखा और बोले, मुझे इस बात का अफसोस है कि तुमने मेरे ही घर में जन्म क्यों न लिया। तुम मेरे तीसरे बेटे क्यों न हुए? मैं समझा नहीं सर। मैंने दिल ही दिल में इस तस्वुर पे लानत भेजते हुए कहा, चंद ही रोज में तुमने मेरी इज्जत, मेरे एहतराम में जिस कदर इजाफा किया है, इतना मेरे दोनों बेटों ने इतनी मुद्दत में नहीं किया। वो आम किस्म के नौजवान हैं, जबकि तुम्हारे चर्चे बेमिसाल हैं। जरूर कोई खास बात हुई है जनाब? हाँ, बहुत खास, और मेरे लिए निहायत बाइस फख्र। मुझे बताएंगे? तुम्हें स्पेशल सेक्शन में तलब किया गया है। मोसाद के सरपरस्तों को तुम्हारे बारे में जो रिपोर्टें मौसूल हुई हैं
ان کے تحت شاید تمہیں موساد میں کوئی اہم عہدہ دیا جا رہا ہے۔ اتنی بڑی کامیابی کا میں نے تصور بھی نہیں کیا تھا۔ اب میں اس تخریب کار ادارے کے دل میں بیٹھنے جا رہا تھا۔ اس سے مجھے جتنے فائدے پہنچیں گے میں جانتا تھا۔ بہرحال اس کی وجوہات یہ تھی کہ میں نے بنیاد بہت مضبوط رکھی تھی۔ ان بنیادوں کو پہلے لائشمیک کا خون دیا تھا اور اس کے بعد خون ہی خون۔ میرے ہونٹوں کی زہریلی مسکراہٹ کسی نے محسوس نہ کی تھی، ورنہ کانپ جاتا۔ مسٹر روہن فلیچر کو ویسے بھی اسرائیلی حلقوں میں بہت احترام کی نگاہوں سے دیکھا جاتا تھا۔ میرے سرپرستوں کی حیثیت سے وہ بھی میرے ساتھ وہاں پہنچے تھے جہاں مجھے طلب کیا گیا تھا۔ اسرائیلی سیکرٹ سروس کے اس عظیم و شان ادارے کی بیروت برانچ ایک پوری بلڈنگ میں پھیلی ہوئی تھی۔ اس کا درمیانی فلور خاص طور سے آراستہ کیا گیا تھا۔ ایک وسیع و عریض ہال میں بڑے بڑے افسر اعلیٰ موجود تھے۔ میں مسٹر روہن فلیچر کے ساتھ ایک شاندار سوٹ میں ملبوس وہاں پہنچا۔ بہت سی خواتین جو اسرائیلی نژاد تھیں، بہت سے مرد، اور یہ سب کے سب اس دہشت گرد ادارے کے کارکن تھے جو دنیا بھر میں اسرائیلی مفادات کے لیے نہ جانے کیا کیا کارروائیاں کرتا رہتا تھا۔ میں ان سب کو نگاہوں میں بھر لینا چاہتا تھا۔ آرزو تو یہی تھی کہ ان میں سے ایک ایک میرے ہاتھوں موت کے گھاٹ اترے۔ ایسی آرزویں دل میں بیدار تو ہوتی ہیں، لیکن ان کی تکمیل بہر طور ایک مشکل کام ہے۔ میں اس آرزو کو سینے میں دبائے اندر داخل ہوا۔ سبھی نے میرا پرجوش استقبال کیا۔ کئی خواتین نے نہایت بے باکی سے میری پرسنالٹی پر تبصرہ کیا اور یہ اظہار کیا کہ میں ان کے لیے نہایت دلکشی کا حامل ہوں، اور ان میں سے ہر ایک میری طلبگار۔ مسٹر روہن فلیچر کی وجہ سے تھوڑی سی احترام کی فضا باقی تھی، ورنہ شاید وہ بھی ختم ہو جاتی اور میں ان بے باک خواتین میں تقسیم ہو جاتا۔ ویسے بھی یہ ایک پروکار ادارہ تھا، اس کے باوجود یہ رنگین تتلیاں اپنی کیفیات کا اظہار کر رہی تھی۔ نہ جانے کتنے بڑے بڑے رینک کے لوگ یہاں موجود تھے۔ میرے لیے کرنل کے اعزاز کا اعلان کیا گیا اور میری شاندار شخصیت کو سراہتے ہوئے یہ اظہار کیا گیا کہ میں موساد کے ان کارکنوں میں نام پیدا کروں گا جنہیں دنیا کے کسی گوشے میں کام سر انجام دینے کے بعد بھولا نہیں جا سکے گا۔ شرمین نامی ایک خاتون نے، جو بڑے بڑے جسم کی مالک اور اس قدر حسین شخصیت رکھتی تھی کہ انسان ایک دفعہ انہیں دیکھنے کے بعد شاید زندگی بھر کبھی فراموش نہ کر سکے، آگے بڑھ کر اپنے آپ کو مجھ سے بہت زیادہ قریب کرتے ہوئے کہا، اور میں نے سنا ہے کہ تمہارے اندر ایک جنون چھپا ہوا ہے۔ جب تمہیں کسی دشمن کے سامنے کیا جاتا ہے تو تم اس پر کسی زخمی بھیڑیے کی مانند ٹوٹ پڑنے کے لیے آمادہ ہو جاتے ہو۔ میرا سوال یہ ہے کہ اگر تمہیں کسی دوست کے سامنے پیش کیا جائے تو؟ میں نے ہنستے ہوئے کہا، بھیڑیے کی سرشت میں ٹوٹ پڑنا ہی ہے میڈم، اور جب وہ ٹوٹ پڑنے کے موڈ میں ہو تو پھر دشمن اور دوست کی تمیز کھو بیٹھتا ہے۔ کاش تمہیں مجھ پر ٹوٹ پڑنے کا موقع ملے۔ شاید وہ خاتون کچھ اور بھی کہتی، لیکن میرے اعزاز کی تقریب تیار تھی۔ کرنل کے بیج لگائے گئے اور اس کے بعد مجھ سے نیچے رینک کے لوگوں نے مجھے سلیوٹ کیا، اور میں اپنے سے بڑے عہدے کے لوگوں کو، جن کے بارے میں مجھے بتایا گیا تھا، مسٹر روہن فلیچر اس طرح پرجوش نظر آ رہے تھے جیسے واقعی وہ میری ولدیت حاصل کر گئے ہوں۔ مجھے بہت سے عمدہ خطابات سے نوازا گیا اور اس بات کا اظہار کیا گیا کہ میں اسرائیلی مفادات کے لیے دنیا کے ہر گوشے میں اپنے فرائض سر انجام دوں گا۔ رسم حلف برداری ہوئی اور میں نے بڑے خلوص سے اس بات کا حلف ان کے انداز میں اٹھا لیا کہ میں اسرائیلی مفادات کے لیے اپنے خون کا آخری قطرہ تک نچوڑ دوں گا۔ دل ہی دل میں نے یہ حلف اٹھاتے ہوئے کہا تھا کہ ہاں، میں اسرائیلیوں کے خون کا ایک ایک قطرہ نچوڑوں گا۔ تقریب بہت شاندار تھی۔ اس کے بعد مجھے دوسری تفصیلات سے آگاہ کیا گیا۔ میرے سرپرست اعلیٰ نے مجھے بتایا کہ اب میرے لیے ایک شاندار رہائش گاہ کا بندوبست کیا جائے گا اور اس کے بعد مجھے وہاں منتقل ہو جانا پڑے گا۔ واپسی پر مسٹر روہن فلیچر شدت جوش سے دیوانے ہو رہے تھے، بار بار مجھے چوم رہے تھے۔ انہوں نے کہا، حقیقت یہ ہے کہ میرے دونوں بیٹے بھی کسی سے کم نہیں ہیں۔ لاس اور ایمش میری توقعات پر تقریباً پورے ہی اترے ہیں، لیکن جو عزت مجھے تمہارے ذریعے حاصل ہوئی ہے وہ ان کے ذریعے حاصل نہیں ہو سکی۔ میں جتنا مسرور ہوں الفاظ میں بیان نہیں کر سکتا۔ گھر پہنچنے کے بعد مسٹر فلیچر نے اس تقریب کا آنکھوں دیکھا حال سب کو سنایا۔ سبھی خوش ہوئے تھے، لیکن مسٹر فلیچر خود آزردہ تھے۔ اسے اتنا بڑا اعزاز مل گیا ہے کہ میں خوشی سے پاگل ہو رہا ہوں، لیکن دکھ کی بات یہ ہے کہ اب اسے ملٹری ایریا میں رہنا ہوگا اور ہم لوگوں کو اس سے دور کر دیا جائے گا۔ نہیں ڈیڈی، ایسی کوئی بات نہیں ہے۔ ملٹری ایریا میں رہنے والے بھی اگر آن ڈیوٹی نہ ہوں تو ہر لمحہ اپنے عزیز و اقارب کے ساتھ رہ سکتے ہیں، ایمش فلیچر نے کہا۔ تو مجھے تو بس اسی بات نے افسردہ کر رکھا تھا، لیکن پھر بھی ڈیڈی، مسٹر لائشمیک کو اپنے معاملات سنبھالنے کے لیے وہاں رہنا ہوگا۔ دوسرے دن مجھے ملٹری ایریا میں طلب کر لیا گیا۔ یہاں کچھ نئے ساتھیوں سے ملاقات ہوئی۔ میرے لیے نہایت برق رفتاری سے ایک رہائش گاہ کا بندوبست کر دیا گیا تھا۔ چھوٹا سا خوبصورت سا بنگلہ کنٹونمنٹ ایریا تھا۔ سیکیورٹی کے لیے 2 گارڈ، اندر بنگلے کی دیکھ بھال کے لیے 3 افراد۔ کرنل لائشمیک کو پوری حیثیت دی گئی تھی۔
اور میں اب اسرائیلی سیکیورٹی فورسز کا ایک اہم ترین رکن بن گیا تھا، اور اتنے مختصر ترین وقت میں یہ کامیابی حاصل کرنے کا تصور خود بھی مجھے نہیں تھا۔ لیکن اپنی تقدیر پر مجھے ہمیشہ ناز رہا تھا، جس جانب بھی قدم بڑھا دیے وہاں کامیابی حاصل ہو جاتی تھی۔ لیکن زندگی کے وہ مسائل جن کا تعلق در حقیقت زندگی ہی سے ہے، اگر کسی کے ساتھ قائم نہ ہو تو پھر وہ انسانی فطرت سے دور ہٹ جاتا ہے۔ ماضی میں جو کچھ ہوا تھا اس کا ایک دور اصل میں میری توقع سے بالکل مختلف ہو گیا تھا۔ فریدہ سے شادی کا معاملہ ایک خالص جذباتی نوعیت رکھتا تھا، ورنہ نیلے رنگوں میں رنگا ہوا میرا وجود بلا شادی جیسی کسی چیز کا متحمل ہو سکتا تھا، اور اس کے بعد فریدہ نے خود میرے دل میں اپنے لیے ایک مقام بنا لیا تھا، ورنہ ہو سکتا ہے کہ مجھے شدید پچھتاوے کا احساس ہوتا اور میں اس افسوس میں ڈوب جاتا کہ یہ کیا جذباتی حماقت ہو گئی۔ فریدہ نے میرے مزاج کو بدل دیا تھا، اور اس بدلے ہوئے مزاج سے مجھے کسی کمی کا احساس نہیں ہوا تھا۔ وقت گزرتا رہا، میری اس نئی رہائش گاہ میں مسٹر روہن فلیچر اور ان کے اہل خاندان کو ہر وقت آنے جانے کی اجازت تھی، سبھی آتے تھے۔ روہن فلیچر نے 2 دن میرے ساتھ قیام بھی کیا تھا، اور جب ان کا قیام تھا تو کسی اور کو میرے ساتھ قیام کرنے کی کوئی دلچسپی نہیں تھی۔ لیکن مسٹر روہن فلیچر چلے گئے، کچھ تبدیلیاں رونما ہوئی، اور محترمہ سومینا فلیچر میرے پاس آ گئیں۔ تنہا آئی تھی، چہرے پر جذبات کے سائل لرز رہے تھے۔ ویسے ابھی تک میں نے ان دونوں کو بخش رکھا تھا، لیکن یہ سبھی میری ہٹ لسٹ پر تھے۔ بھلا کسی یہودی خاندان کو چھوڑ دینا میرے لیے کیسے ممکن ہو سکتا ہے؟ جہاں تک ان احسانات کا تعلق تھا جو ان لوگوں نے مجھ پر کیے تھے، تو میں ان احسانات کو احسانات ہی نہیں مانتا تھا۔ ان لوگوں نے جو کچھ کیا تھا وہ ان کا کام تھا، اور مجھے جو کچھ کرنا تھا وہ میری اپنی پسند کے مطابق ہوگا۔ مس سومینا کو میں نے بڑی خوش اخلاقی سے خوش آمدید کہا۔ آج انداز کچھ بدلا ہوا سا تھا۔ کہنے لگی، کتنا خوبصورت مکان ہے تمہارا، لیکن اس مکان میں تمہیں تنہائی کا احساس نہیں ہوتا۔ مس سومینا ملازمین ہے یہاں میرے، اور اس کے ساتھ ساتھ ہی مجھے اپنی فوجی فٹنس کے لیے مصروف بھی رہنا پڑتا ہے۔ یہاں کلب بھی ہے اور میرے بہت سے شناسا وہاں موجود ہیں۔ گویا تم نے اپنے لیے زندگی پا لی۔ نہیں، میں اپنی زندگی کو بدستور تشنگی کا شکار پاتا ہوں۔ کیا یہ تشنگی میں دور کر سکتی ہوں؟ سومینا نے چھوٹا راستہ اختیار کیا۔ کسی طویل راستے سے سفر کرنا ایک طرح سے بے معنی ہی تھا، یا پھر ہو سکتا ہے اس سلسلے میں انہوں نے جلد بازی سے کام لیا ہو۔ میں سمجھا نہیں۔ میں اس سے زیادہ واضح الفاظ میں سمجھا بھی نہیں سکتی۔ میں تمہاری زندگی کی ساتھی بننا چاہتی ہوں۔ کیا تم یہ پسند کرو گے؟ آپ کو میرے بارے میں معلومات حاصل ہے مس سومینا۔ آپ یہ بات جانتی ہیں کہ میں اپنا خاندان کھو چکا ہوں۔ اس کے بعد ایک نیا خاندان آباد کرنے کے لیے ذہنی طور پر آمادہ ہونا ایک انتہائی مشکل کام ہے میرے لیے۔ میں تمہارے دل سے ماضی کے وہ تمام داغ دھو دوں گی لائشمیک، جنہوں نے تمہیں زخمی کر رکھا ہے۔ میں اپنی محبت سے تمہارے ایک ایک درد کو تمہارے وجود سے نکال پھینکوں گی۔ مجھے اپنی خدمت کرنے کا موقع تو دو۔ مسٹر روہن فلیچر نے مجھے جو اعتماد بخشا ہے مس سومینا، اس کے تحت میں آپ سے یہ کیسے کہہ سکتا ہوں؟ تم اس کی بالکل فکر مت کرو۔ ان میں سے کسی کو بھی دکھ نہیں ہوگا۔ ان میں سے کسی کو بھی دکھ نہیں ہوگا۔ تم تو مجھے قانون قدرت کے مطابق زندگی بھر کا ساتھی بنا رہے ہو۔ بھلا اس میں کس کو کیا تردد ہو سکتا ہے؟ مجھے سوچنے کا موقع دو۔ ہاں، مجھے اس پر اعتراض نہیں ہے، لیکن میں اپنی اندرونی خواہش تم سے بیان کر چکی ہوں۔ مس سومینا نے مجھے بتایا کہ وہ اس رات یہیں قیام کریں گی۔ اپنی اندرونی خواہشوں کی تکمیل کے لیے انہوں نے اپنے وجود کو کسی پردے میں پوشیدہ نہ رکھا اور اپنے آپ کو مجھ سے پوری طرح روشناس کرا دیا۔ بہت عرصہ ہو چکا تھا کسی حسین وجود کی قربت حاصل کیے ہوئے۔ مس سومینا کو اپنے گھر سے اجازت مل گئی تھی، اور پھر وہ میری پوری زندگی کی مالک بننا چاہتی تھی۔ چنانچہ کم از کم ان کے الفاظ ان پر قرض ہو گئے تھے، اور میں قرض خواہ تھا۔ چنانچہ ان سے اپنے قرض کی پہلی قسط وصول کر لینا میرے لیے کوئی بڑی بات نہیں تھی۔ یہ بھی نہ صحیح، پھر بھی وہ یہودی خاتون تھی، اور اس نسل کے لیے مجھے ہر چیز حلال تھی۔ چنانچہ دوسری صبح مس سومینا کی والیت کچھ اور بڑھ گئی۔ کہنے لگی، دیکھو، میں نے تمہیں سوچنے سے منع نہیں کیا، لیکن یہ سمجھ لینا کہ اگر تم مجھے حاصل نہ ہوئے تو زندگی ختم کر لوں گی اپنی۔ پھر وہ چلی گئی۔ پتہ نہیں مسٹر روہن فلیچر نے انہیں اس طرح کھلی آزادی کیوں دے دی تھی۔ ایمی شور لاس تو بے وقوف نہیں تھے۔ کم از کم انہیں ہی یہ سوچنا چاہیے تھا کہ ان کی بہن ایک اجنبی گھر میں وقت کیوں گزارے۔ لیکن جناب، بات یہیں تک ختم نہیں ہوئی۔ پتہ نہیں کیا معاملات تھے۔ 2-3 دن کے بعد مس ورشا نے میرے گھر کا رخ کیا اور بڑی ناراضگی کا اظہار کرتی ہوئی کہنے لگی، مصروفیت تو سبھی کو ہوتی ہے۔ فوجی زندگی میں اب ایسا بھی نہیں ہے کہ کسی کو اپنوں میں جانے کا موقع ہی نہ ملے۔ تم شاید ہمارے پاس سے واپس آنے کے بعد یہاں ضرورت سے زیادہ مطمئن ہو۔ نہیں مس ورشا، آپ کو شاید علم نہیں ہے کہ مسٹر روہن فلیچر نے بڑے چیلنج کے ساتھ مجھے یہاں بھیجا ہے اور اپنی خواہشات کا اظہار کیا ہے۔ میں ان کی ہر آرزو کو اسی معیار کے ساتھ پورا کرنا چاہتا ہوں جس کا وہ تصور کیے بیٹھے ہیں۔ کسی اور کی آرزو سے تمہیں کوئی دلچسپی نہیں ہے۔
मिस वर्षा ने अपनी बीन बजाना शुरू कर दी। क्यों नहीं, मेरा अपना तो कोई है नहीं मिस वर्षा, आप ही लोग हैं जिन्होंने मुझे मेरे अपनों की हैसियत से सहारा दिया है। चुनांचे अगर इस घराने में किसी फर्द के दिल में मेरे लिए कोई आरज़ू जन्म लेती है तो वो यकीनन मेरे लिए अहमियत की हामिल है। तो फिर मेरी आंखों में देखो और बताओ इनमें तुम्हारे लिए क्या तहरीर है। अफसोस मैं सादा मिजाज इंसान हूँ, सिर्फ जुबान से कही हुई बात समझता हूँ, बाकी किसी किस्म की तहरीर पढ़ने में मुझे महारत हासिल नहीं है। सोमीना तुम्हारे पास आई थी? हाँ, एक रात रही भी थी। क्या उसने तुमसे इजहार मोहब्बत किया? हाँ। तुमने क्या जवाब दिया? मैं फैसला नहीं कर पाया था। क्यों? इसका कोई जवाब नहीं है मेरे पास। मेरे जहन में कुछ और है। क्या हम दोनों बहनों के दरमियान एक मुआहदा है? हमने उसूली तौर पर यह तय किया है कि हम में से कोई एक दूसरे का रास्ता नहीं रोकेगा। अगर मिस्टर लाशमैक सोमीना को पसंद करते हैं तो वर्षा रास्ते से हट जाएगी, और अगर इनकी निगाह इत्तेफाक वर्षा की जानिब है तो सोमीना इस बात पर बिल्कुल दुख का इजहार नहीं करेगी। मिस्टर लाशमैक, हम दोनों बहनें आपको चाहती हैं, लेकिन समझौते के तहत आप अपनी पसंद का इजहार करके हम में से किसी को अपना सकते हैं। सोमीना के और मेरे दरमियान ये टास हुआ था कि पहले कौन इसकी कोशिश करेगा। सोमीना ये टास जीत गई और मैंने खुलूसे दिल से इससे वादा किया कि अगर मिस्टर लाशमैक ने इसका हाथ थामने का वादा कर लिया तो वो कभी ये जाहिर भी नहीं होने देंगी कि मेरे दिल में भी उनके लिए कोई ऐसा ही मकाम था। लेकिन अगर उन्होंने इस चीज को कबूल ना किया तो फिर मुझे इस बात का पूरा हक है कि मैं इस सिलसिले में कोशिश करूं। और मिस्टर लाशमैक, आपने उसे दो टोक जवाब नहीं दिया। उसने पूरे खुलूस के साथ सच्चाइयों से हर बात मुझे बता दी और कहा कि हो सकता है मिस्टर लाशमैक के दिल में सोमीना की बजाय वर्षा का तस्वुर हो। इस बुनियाद पर मैं यहाँ आ गई हूँ। काश आप मुझे अपने दिल की सही बात से आशना कर दें। आपने हतमी फैसला करने की बजाय सोचने की बात की है ना कि आप मेरे लिए भी कुछ सोच सकते हैं। दिल ही दिल में मैंने सोचा कि मैडम, फौजी जिंदगी में मैं अभी खुल नहीं खेला हूँ, अपने दोस्तों के साथ रिजर्व हूँ और इस तरह जिंदगी गुजार रहा हूँ जो मुझ जैसे लोगों के लिए मुमकिन नहीं है। आप तशरीफ लाई हैं तो आपका शुक्रिया। आप भी वेटिंग लिस्ट में आ जाइए। वैसे क्लब में भी चंद खवातीन ने मुझसे बहुत ज्यादा इत्तेफाक का इजहार किया था, लेकिन मैं अहमक बना रहा था। मुझे उन सब से दिलचस्पी थी, लेकिन रफ्ता रफ्ता जल्दबाजी में खाई गई चीज हमेशा मुंह जला देती है। मैं अपना मुंह नहीं जलाना चाहता था। मिस वर्षा ने मेरी इतनी खिदमत की, घर की देखभाल में कमाल किया। बहुत सी जगह उन्होंने अपनी तरमीमात की और मैंने उन्हें कबूल किया। रात के कयाम का फैसला करके आई थी। मुझे तो यूं लग रहा था जैसे मिस्टर रोहन फ्लेचर भी मुझे मुस्तकिल तौर पर अपनी गुलामी में ले लेना चाहते हों और दोनों लड़कियों को शिकार का लाइसेंस मिल गया हो और वो अपने अपने तौर पर निशानाबाजी कर रही हों। वैसे मेरे निशाने तो पहले भी कभी खता नहीं जाते थे और मुझे इन पर पूरा एतमाद था। जब मैंने मिस वर्षा से इजहार किया कि अपनी मोहब्बत करने वाली बीवी से अलग होने के बाद मेरी रातें किस कयामत की तरह गुजर रही हैं, तो मिस वर्षा ने इन तमाम रातों की तन्हाई बैक वक्त दूर करने का फैसला कर लिया और मुझे सारी रात दिलासे देती रही। बहरहाल मेरे आंसू रुक गए थे और मिस वर्षा खुश थी। इन्होंने भी मुझसे वही तमाम सवालात किए कि क्या मैं उन्हें अपनी जिंदगी का साथी बनाने के लिए कोई दो टोक फैसला कर सकता हूँ। मैंने निहायत मोहब्बत से कहा, मिस वर्षा, हकीकत ये है कि आपने मेरे दिल पर कब्जा जमा लिया है। मैं नहीं कह सकता कि मेरी जुबान से आपकी पसंदीदगी के लिए वो अल्फाज कैसे निकलेंगे जो मैं अदा करना चाहता हूँ, लेकिन ये एक सच है कि आपसे जुदाई का तस्वुर भी मेरे लिए रूह फरसा होगा। अलबत्ता मुझे इसका मौका दें कि मैं वो मकाम हासिल कर लूँ जो मिस्टर रोहन फ्लेचर ने मेरे लिए मुतय्यन किया है। मिस वर्षा ने पूरे खुलूस के साथ इसका मौका दे दिया था। अब मुझे खतरा था कि कहीं मिस्टर एमिशो और मिस्टर लास फ्लेचर भी मेरे पास एक एक दिन कयाम के लिए ना पहुंच जाएं।